بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم موجود ہیں کربلا محلہ میں اور تقریباً 6 کروڑ کے قریب کا مجمع ہے اور جو آفیشیل فگر سامنے آ رہا ہے وہ تقریباً 4 کروڑ سے وقف ہے. اور یہاں پر دکھانا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ پوری دنیا سے آئے ہوئے ہیں ان کے لیے کتنا اہتمام کیا گیا ہے حرم مولا عباس کی جانب سے کہ اتنی بڑی ایمبولینس میں نے اپنی لائف میں کبھی نہیں دیکھی تھی. یہ پوری ایمبولینس ہے, یہ کوئی 60 سیٹر بس ہے اور یہ پوری انتہائی جدید ایمبولینس ہے. اس کے اندر مریضوں کو منتقل کرنے کا اہتمام ہے اور پورا منی آپریشن تھیٹر اور تمام چیزیں موجود ہیں اس کے اندر. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ عتبۃ العباسیہ یعنی حرم مولا عباس کا لوگو بھی لگا ہوا ہے. یہ مریضوں کی منتقلی کے لیے لکھا ہوا ہے اس کے اندر. اور یہ کمال ہے, دیکھیں آپ جہاں اتنے ہزاروں لاکھوں کروڑوں زائرین آ رہے ہیں ان کی خدمت کے لیے کس کس لیول پہ تیاریاں کی جاتی ہیں. میں صرف یہ دکھانا چاہ رہا ہوں, اتنی بڑی کوچ جو ہے صرف اس کو پورا تیار کیا گیا ہے اور اسی اسٹینڈرڈ کے مطابق جو اسٹینڈرڈ ہوتا ہے. اندر ساری مشینیں موجود ہیں, وینٹیلیٹر تک موجود ہے اور کمال سروس ہے. میں نے ایک چیز دیکھی یہاں پر تو میں نے چاہا جو ہمارے پاکستانی بھائی ہیں وہ بھی دیکھ سکیں کہ یہ بالکل نہر فرات سامنے, اس کے سامنے یہ بس ان کی آپریشن تھیٹر, منی آپریشن تھیٹر بس جو ہے یہاں پہ موجود ہے. انتہائی جدید گاڑی ہے, اگر آپ سمجھے مناسب تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری بنائی ہوئی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اسی طریقے کی انفارمیٹیو باتیں آپ کو ہمارے چینل سے ضرور ملیں گی اور بہت سے ایسی چیزیں جو آپ کے لائف میں بدلاؤ لا سکتی ہیں ہمارے چینل سے ضرور ملیں گی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں. شکریہ.